औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम नाज़रीन, मैं हूँ आपका मेज़बान मिर्ज़ा नदीम बेग, प्रोग्राम व्यूज़ ऑन न्यूज़ विद मिर्ज़ा नदीम बेग में। नाज़रीन मोहतरम, आज बहुत ही अहम खबरों के साथ आपकी खिदमत में हाज़िरी हुई है, जिनमें सबसे पहली खबर जो है वो 200 यूरो की आयुधा है कि जिसका ऐलान जो है चंद रोज़ पहले स्पेन के वज़ीर आज़म पेड्रो सांचेज़ ने किया है। पेड्रो सांचेज़ ने सिर्फ इसका ही ऐलान नहीं किया है, बल्कि उन्होंने एक पूरे पैकेज का ऐलान किया है कि जिसको एंटी क्राइसिस प्लान कहा जाता है। और ये क्राइसिस जो इस वक्त पूरी दुनिया के अंदर पैदा हुआ है वो महंगाई की सूरत में है, और इस महंगाई की सूरत में पैदा होने वाले बहरान के खात्मे के लिए स्पेन की हुकूमत की जानिब से जो है वो पैकेज का ऐलान किया गया। और इस पैकेज के तहत जो है वो लोगों को उनकी परेशानियां कम करने के लिए या उनकी अश्कशोई करने के लिए कुछ ना कुछ इकदाम किए गए हैं। लोगों की अश्कशोई करने के लिए जो इकदाम किया गया है उसमें एक इकदाम ये भी है कि ऐसे लोग के जो कम आमदनी वाले हैं और उनको जो है वो 200 यूरो की जो आयुधा दी जाएगी, उनको 200 यूरो की फाइनेंशियल एड दी जाएगी। और यहाँ पर ये जो है चीज़ जहन में रहे कि ये इमदाद जो है सिर्फ एक दफ़ा मिलेगी, यानी कि इसके एक किस्त जो है वो 200 यूरो की मिलेगी। ये 200 यूरो की इमदाद उन लोगों को मिलेगी कि जिनकी सालाना आमदन जो है वो 14,000 यूरो से कम है। यानी कई वर्कर ऐसे हैं कि जो काम करते हैं और उनकी जो है वो आमदन जो है वो सालाना 14,000 यूरो से कम बनती है। उसके लिए, इस इमदाद के लिए वो लोग जो है वो मुस्तहिक होंगे। इसी तरह से ऑटोनोमो जो काम करने वाले हैं, तो जाहिर बात है कि उनके पास जो भी कोई एसेट है या कोई दुकान है, तो उनकी जो मालियत है असासों की वो भी 43,196 यूरो से कम हो, तो उनको जो है ये इमदाद मिलेगी। और ये जैसे कि मैंने पहले अर्ज़ कर दिया कि इसके लिए वर्कर्स है, ऑटोनोमो वाले हैं, यानी सेल्फ एम्प्लॉयड जो लोग हैं, इसी तरह से बेरोज़गार हैं और कम आमदनी वाले ख़ानदान हैं, वो जो है वो इस इमदाद के मुस्तहिक हैं। और अंदाज़ा है कि इससे 27 लाख से ज़ायद अफराद जो है वो फ़ायदा उठाएंगे। ये इमदाद जो है ये कैसे मिलेगी? ये इमदाद स्पेनिश टैक्स एजेंसी हासिंदा की वेबसाइट पर ऑनलाइन अप्लाई की जा सकती है और इसे आप 30 सितंबर तक अप्लाई कर सकते हैं। यानी कि इसकी जो मुद्दत इख्तिताम की है वो 30 सितंबर तक आप इसे अप्लाई कर सकते हैं। और इसके लिए आपको अपनी इनकम की तफसील, यानी आपकी आमदन जो है वो 14,000 यूरो से सालाना से कम हो, और अगर कोई असासा है, जैसे मैंने पहले कहा कि ऑटोनोमो काम करने वाले हैं, तो उनके जो है असासों की मालियत जो है वो 43,196 यूरो से कम हो, तो इसकी जो है वो लोग जो है ये इमदाद पा सकते हैं और इसकी तफसील जो है वो देना होगी। इसके अलावा पादरोन जो है वो वैलिड होनी चाहिए, फिर इसी तरह से रेजिडेंस कार्ड जो है वो भी वैलिड होना चाहिए, और आपका बैंक अकाउंट जो है वो होना चाहिए। और ये जो है ये इमदाद कम अज़ कम आमदनी की वजह से आयुधा लेने वालों के लिए, यानी कि कई ऐसे लोग हैं कि जो इससे पहले एक आयुधा ले रहे हैं कि जो कम से कम आमदनी पर दी जाती है, वो भी इससे फ़ायदा नहीं उठा सकेंगे। और इसी तरह से पेंशनर भी जो है वो इससे फ़ायदा नहीं उठा सकेंगे। ये ऐसे लोगों के लिए है कि जो वर्कर्स जिनकी सालाना आमदनी जो है वो बहुत, यानी कि 14,000 यूरो से कम है। इसी तरह से ऑटोनोमो वालों को, और जो ख़ानदान ऐसे हैं कि जो गुर्बत की जो है लकीर की सतह के ऊपर रह रहे हैं, तो उनके लिए इस इमदाद का ऐलान किया गया है। इसी तरह से दूसरी खबर जो है वो आपको मालूम है कि इसके साथ ही पेड्रो सांचेज़ साहब ने जो है आवाम की सहूलत के लिए जो है वो ट्रांसपोर्ट, जो पब्लिक ट्रांसपोर्ट है, उसके किरायों में भी कमी का ऐलान किया है। तो एक सवाल जो हमारे यहाँ पे बार्सिलोना सेंटर में लज्जत का नया नाम, उस्मानिया ग्रिल रेस्टोरेंट, नफासत और मेहमान नवाजी हमारा वस्फ, फैमिली की तकरीबात और शादी ब्याह सालगिरह के लिए अलहदा हाल, 120 अफराद के बैठने की गुंजाइश, पाकिस्तानी और इंडियन खानों का बेहतरीन इम्तजाज, हमारी स्पेशलिटी कोयलों वाली मुर्गी, अफगानी पुलाव, शाही मुर्ग चने, मटन व चिकन कढ़ाई, होम डिलीवरी फ्री। हमारा पता ये है, बार्सिलोना में एक टिकट मिलती है कि जो सिंगल पर्सन के लिए होती है, और इस पर आप 10 सफ़र कर सकते हैं। इसकी कोई मुद्दत नहीं है, मुअय्यन मुद्दत नहीं है, यानी कि ये 1 साल की मुद्दत होती है इस टिकट की, जो पहले 11 यूरो 35 सेंट की मिलती थी, अब ये जो है ये 5 यूरो 70 सेंट की मिलेगी। तो उस सवाल, इसी तरह से एक दूसरी टिकट है, ये महीने की टिकट है कि जो हम ख़रीदते हैं और इसमें आप अनलिमिटेड सफ़र करते हैं, यानी कि जो इसकी महीने की मुद्दत होती है उसके अंदर आप अनलिमिटेड सफ़र कर सकते हैं। अब ये 40 की बजाय जो है, पहले इसकी कीमत जो है वो 40 यूरो थी, उसकी बजाय अब ये 20 यूरो की मिलेगी। तो कसवाल और तेसवाल मेट्रोपॉलिटन एरिया में इस्तेमाल होने वाली टिकट है, यानी इसका एक जोन बनता है।
اسی طرح میٹرو کے ساتھ ساتھ رودالیاز اور فیری کاریلز کی ٹکٹیں بھی آدھی قیمت پر آ جائیں گی، یعنی کہ جو ٹرین جو ہے یہاں پر چلتی ہے رینفے کے تحت، اور اس طرح سے جو ایف جی سی ٹرین جو کاتالان ٹرین ہے اس کی ٹکٹیں بھی سستی ہو جائیں گی اور ان کو بھی کم کر دیا گیا ہے۔ اور یہاں پر یہ جان لیجئے کہ یہ سستی ٹکٹوں کی سہولت جو ہے یہ آپ کو 1 ستمبر سے 31 دسمبر تک حاصل ہوگی، یعنی کہ یہ اس کی مدت مقرر کی گئی ہے۔ 1 ستمبر سے لے کر یعنی 1 ستمبر سے لے کر 31 دسمبر تک یہ سہولت جو ہے یہ لوگ اس سے فائدہ اٹھا سکیں گے۔ اسی طرح سے ایک دوسری خبر جو ہے وہ یہ ہے کہ موبائل ورلڈ کانگریس، جیسا کہ آپ کو معلوم ہے کہ 2006 سے جو ہے وہ بارسلونا کے اندر منعقد ہو رہی ہے، اور یہ بہت بڑا ایونٹ ہوتا ہے جس کے اندر لاکھوں افراد جو ہے کرونا کی صورتحال سے پہلے شامل ہوتے تھے، اور روزگار کا بہت بڑا ذریعہ ہوتا ہے۔ اس سے جو ہے یہاں پر ہوٹلنگ کا کاروبار، بارز کا کاروبار، اور اس کے علاوہ جو ہے دیگر جو ہے وہ خاص طور پر ٹرانسپورٹیشن کا کاروبار، جیسے کہ جس میں ٹیکسی کا سب سے بڑا سیکٹر جو ہے وہ اس سے مستفید ہوتا ہے۔ تو یہ بہت بڑا ایونٹ جو ہے وہ دنیا کا یہاں پر ہوتا ہے، اور موبائل ورلڈ کانگریس جو ہے وہ کانگریس جو ہے وہ موبائل، نام بھی اصلی ذائقہ بھی اصلی، لذت اور چٹخانوں کی دنیا، پرانا کرتبہ ریسٹورنٹ اینڈ میرج ہال، دیسی کھانوں کا مرکز، روسٹ مرغی، چاپ گرل، روسٹ ران، سالم بکرا روسٹ، وسیع اور عریض ہال، 400 افراد کے بیٹھنے کی جگہ، سالگرہ، شادی اور دیگر تقریبات کے لیے، فیملیز کے لیے علیحدہ انتظام، ریسٹورنٹ کی دنیا میں خدمت اور نفاست کا نام چودھری اسکندر حیات گوندل۔ ہمارا پتہ کایہ کرتبہ نمبر 100، بادالونا، اسپین۔ ہمارا فون نمبر 9313923341۔ کا سب سے بڑا میلہ ہوتا ہے کہ جو دنیا میں منعقد ہوتا ہے، اور جیسے کہ میں نے آپ کو کہا کہ یہ 2006 سے بارسلونا کے اندر منعقد ہو رہا تھا، اور اس کی مدت جو ہے وہ ختم ہو رہی تھی 2024 تک، یعنی کہ 2 سال جو ہے یہ مزید یہاں پر چلنا تھا، لیکن اب اس کے معاہدے کے اندر جو ہے وہ ایکسٹینشن کر دی گئی ہے، اس کو ایکسٹینڈ کر دیا گیا ہے، اور اب یہ 2030 تک جو ہے یہ ایونٹ بارسلونا کے اندر منعقد ہوگا۔ بہت بڑا ایونٹ ہوتا ہے، میں نے جیسے آپ کو بتایا کہ سیزنل ورک جو ہے وہ اس کے اندر بھی ہوتا ہے، پھر ایک بہت بڑا ایونٹ ہوتا ہے کہ جس میں بہت سے لوگوں کا روزگار جو ہے وہ وابستہ ہوتا ہے اس سے۔ اسی طرح سے یورپی کمیشن نے آج اسپین کو ریکوری فنڈ، اور یہ ریکوری فنڈ کیا تھا، یہ کرونا کی وجہ سے جو پیدا ہوئی صورتحال تھی اس میں جو مالی بحران نے جنم لیا تھا، فائنانشل جو کرائسس پیدا ہوا تھا اور اس کی وجہ سے جو نقصان ہوئے تھے، تو یورپی کمیشن نے اس کے لیے ایک ریکوری فنڈ کا اعلان کیا تھا، اور یہ ریکوری فنڈ جو ہے اس کے ضمن میں اسپین کو دوسری قسط کی ادائیگی کی توثیق کر دی گئی ہے، یعنی اس کو انڈورس کر دیا گیا ہے۔ دوسری قسط جو ہے وہ 12 بلین یورو یعنی 12 ارب یورو کی ہوگی، جو 1 ماہ کے اندر موصول ہو جائے گی، اور اس سے قبل اسپین جو ہے وہ 31 بلین یورو وصول کر چکا ہے۔ یہ جو ہے یہ امداد بھی جو ہے ریکوری کے لیے دی جا رہی ہے کہ جو کرونا کے دنوں کے اندر جو ہے وہ لوگوں نے اور یہاں پر کمپنیز نے اور ورکرز نے جو سفر کیا تھا، یعنی نقصان جو ان کو ہوا تھا، اس نقصان کو پورا کرنے کے لیے یہ رقم ہے۔ اور یہ جب بات ہو 100% حلال کھانوں کی تو ایک ہی نام، عادل تندوری ریسٹورنٹ۔ بارسلونا میں مہمان نوازی کا پہلا نام عادل تندوری ریسٹورنٹ، بر صغیر کے روایتی حلال کھانوں کا مرکز، گرل، تندوری روسٹ، چکن اور مٹن ٹکا، سبزیاں اور تڑکے والی دالیں، رس ملائی اور فالودہ۔ قاری عبدالرحمان کی فخریہ پیشکش، غریب و امیر کے لیے، بارسلونا کے قلب میں واقع عادل تندوری ریسٹورنٹ کا یہ اسٹے نمبر 9 نزد دراسانہ ہاسپٹل، بارسلونا۔ رقم بھی جو ہے اسپین کو مل رہی ہے اور اس کی توثیق کر دی گئی ہے، یعنی کہ یہ کہ اس اعتبار سے خوشائن بات ہے کہ یہاں پر جو لوگ جو ہے کرونا کی وجہ سے نقصان اٹھایا جن لوگوں نے اور سفر کیا اس پورے جو ہے عرصے کو جو کرونا کا تھا، اور اس کے بعد بھی جو لوگ ایسے ہیں کہ جن کی آمدنی کم ہے، تو حکومت اسپین جو ہے وہ دونوں اعتبارات سے ان لوگوں کی جو ہے وہ امداد کر رہی ہے، ان لوگوں کو سہارا دے رہی ہے، ان لوگوں کی اشکشوئی کر رہی ہے، ان لوگوں کو جو ہے وہ جینے کے لیے جو ہے وہ کچھ نہ کچھ سامان مہیا کر رہی ہے۔ تو ناظرین محترم، یہ آج کی خبریں تھیں کہ جو سب سے اہم خبریں تھیں جو میں آپ کی خدمت میں لے کر آیا ہوں، یعنی کہ سب سے پہلے 200 یورو کی آیودہ جو ہے وہ آپ کو ملے گی، اور اس کے لیے آپ 30 ستمبر تک جو ہے وہ اپلیکیشن جا کر آسندہ کی ویب سائٹ پر دے سکتے ہیں۔ اسی طرح سے جو پبلک ٹرانسپورٹ کے کرائے تھے، جن میں آپ بسیں، میٹرو، ٹرینیں جو ہے ان کے جو ہے کرائے میں کمی کی گئی ہے۔ اسی طرح سے جیسے کہ میں نے آپ کے سامنے عرض کیا کہ موبائل ورلڈ کانگریس کا جو کانٹریکٹ ہے اس میں بھی توسیع ہو گئی ہے، اور اب یہ 2030 تک ایونٹ یہاں پر ہوگا۔ اسی طرح سے ریکوری فنڈ کی جو
دوسری قسط ہے وہ بھی اسپین کو ملنے کی نوید مل چکی ہے اور یہ 12 بلین یورو یعنی 12 ارب یورو کی ہوگی کہ جس سے بہت فائدہ ہوگا۔ ناظرین محترم، یہ تھی آج کی اہم خبریں جو میں آپ کی خدمت میں لے کر حاضر ہوا تھا۔ امید ہے کہ آپ کو ہمارا یہ سیگمنٹ پسند آئے گا۔ آپ سے گزارش وہی ہے کہ آپ ہمارے چینل BBC اپڈیٹ ٹی وی کو سبسکرائب کریں، اس کے پروگرام کو لائک کریں اور کمنٹ باکس میں آ کر کمنٹ کرنا مت بھولیے، کیونکہ آپ کا کمنٹ کرنا ہماری عزت افزائی اور حوصلہ افزائی کا سب سے بڑا ذریعہ ہوتا ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ کے حضور دعا ہے کہ وہ ہمیں ایمان اور صحت کی سلامتی کے ساتھ زندہ رکھے اور ہمارا خاتمہ ایمان کے اوپر کرے اور روز محشر نبی کائنات صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی شفاعت اور زیارت نصیب فرمائے، آمین یا رب العالمین۔ اسی دعا کے ساتھ اپنے میزبان مرزا ندیم بیگ کو کل تک کے لیے اجازت دیجیے۔ انشاءاللہ کل دوبارہ آپ کی خدمت میں حاضری ہوگی، تب تک اللہ حافظ۔